कभी मायूस मत होना, वहाँ इंसाफ की चक्की ज़रा धीरे से चलती है, मगर चक्की के पाटों में बहुत बारीक पिसता है। तुम्हारे एक का बदला वहाँ 70 से ज़्यादा है। नियत तुलती है पलड़ों में, अमल नापे नहीं जाते। वहाँ जो हाथ उठते हैं कभी खाली नहीं जाते। ज़रा सी देर लगती है मगर वो दे के रहता है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल, खैरियत? जी, हम भी खैरियत से हैं। इस वक्त बाहर फूलों के पास आए हुए हैं, फूलों की छाँव में बैठ के हमने कहा कोई ऐसी बात कर दें जो आपके दिल को जाके लगे, है ना। इंसान का दिल भी एक फूल होता है। इंसान की ज़िंदगी अगर फूलों जैसी हो तो क्या बात है, लेकिन इस ज़िंदगी में कांटे भी आते हैं, फूल भी आते हैं। तो जब कांटे आएं तो उन कांटों को निकाल दें, खींच के, सोच के। अच्छी सोच चाहिए ज़िंदगी में कांटों को हटाने के लिए। यहाँ पर अच्छी सोच चाहिए। मैंने एक पोस्ट अभी कहीं देखी, उसमें किसी ने सवाल किया हुआ था कि मुसलमानों में आजकल तलाक़ें क्यों बढ़ रही हैं। मुसलमानों में भी बढ़ रही हैं और वैसे भी बढ़ रही हैं, आम तौर पे भी बढ़ रही हैं। तो मैंने सोचा चलें आज इस पे बात करते हैं। आप लोग भी ज़रूर अपना मशवरा दीजिएगा और बताइएगा कि आपका क्या ख्याल है। और मैंने जो सोचा और कुछ लोगों के जो कमेंट्स थे उससे जो मैंने अख़ज़ किया मैं आपको वो बताऊंगी। एक तो बात ये है कि जब हमारी कोई लड़ाई होती है, हमारा कोई झगड़ा होता है, तो हम फैमिली तक बात पहुंचा देते हैं। मैं कई दफ़ा कहती हूँ आप लोगों को, हो सकता है कुछ लोगों को बात अच्छी भी ना लगती हो कि ये क्या हर वक्त ये कहती रहती है कि मैंने ये बाल धूप में सफ़ेद नहीं किए। वाकई ये बाल मैंने धूप में सफ़ेद नहीं किए। ये जो है ना, इसके पीछे बड़ी बड़ी कहानियाँ हैं, ज़िंदगी गुजारने की कहानियाँ। मैंने जो ये बातें आपसे शेयर करना शुरू की हैं सिर्फ़ इसलिए शुरू की हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी की बातें आपको बताऊं और मैं अपने सबक भी आपको बताऊं, लेसन्स बताऊं, क्या सीखे हैं ज़िंदगी से। तो अपने घर की बात, अपने मियाँ बीवी की बात दूसरों को ना बताएं। सब दूसरे हैं, सब दुनिया वाले दूसरे हैं। ना माँ बाप को बताएं, ना बहन भाइयों को बताएं। कोशिश करें कि मसले को ख़ुद ही सॉल्व कर लें जहाँ तक कर सकते हैं, क्योंकि अगर बात कमरे से निकल जाए और आप दोनों के हाथों से निकल जाए तो फिर वो हाथ से निकल जाती है। लोग बीच में तरह तरह के मशवरे देते हैं। सबसे पहले तो माँ ही मशवरा देती है, इसको छोड़ दो, दूसरी शादी कर लो। मेरी नज़र में बहुत सी लड़कियां हैं जो तुम्हें खुश रखेंगी। आपको क्या पता वो खुश रखेगी कि नहीं रखेगी, आगे जाके उसके साथ क्या होना है और मसला आपके बेटे में भी हो सकता है। लड़ाइयाँ जो हैं तो आपके बेटे की तरफ से भी हो सकती हैं ना, ज़रूरी तो नहीं है कि ये औरत की वजह से हो। तो बात ये है कि शादी की वैल्यू को समझना चाहिए। अब बुढ़ापे में अगर समझ आए तो क्या फ़ायदा, बाद में फिर बड़े अच्छे हो जाते हैं मियाँ बीवी, तो शुरू में ही अच्छे रहें। आप किसी की बेटी को लाए हैं, आप सोचें कि ये है क्या, ये शादी है क्या। ये मुआहदा है, ये मुआहदा है, अल्लाह से मुआहदा है। तो हम अल्लाह के मुआहदे को ख़राब करते हैं, हम उसमें दरारें डालते हैं, हम चपकलिशें जो हैं तो बढ़ाते चले जाते हैं। और उसी बीवी के साथ रहना है, लेकिन उसकी बुराइयां भी करते रहना है, उसके ख़िलाफ़ बातें भी करते रहना है। दिस इज़ रियली सो सैड, है ना। और फिर ये कि दुनियावी चीज़ों की और मादी चीज़ों की क्या हैसियत है। औरतों को भी चाहिए कि वो देखें कि मियाँ कितनी मेहनत करता है। अगर आप किसी दुनियावी चीज़ और मादी चीज़ के लिए लड़ाई कर रही हैं या कर रहे हैं तो ये तो एक और बहुत ही बुरी बात है। अल्लाह ताला देगा, अल्लाह ताला देता है, लेकिन अगर कम भी देगा ना तो कोई बात नहीं, आपने अपने प्यार मोहब्बत को रखना है कायम। ये बहुत ज़रूरी है। ज़िंदगी तो गुज़रती ही चली जाती है, अच्छी गुज़र जाए तो अच्छा है ना। फिर ये है कि हमारा इस्लाम हमें क्या बताता है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी ज़िंदगी गुजारी, है ना। उन सब को देखना चाहिए। अगर हम इस्लाम के करीब होंगे
اور ہم اس سے سبق حاصل کرنا چاہیں گے، قرآن کو ہم سمجھ کے پڑھیں گے، تو ہم بیوی کو اور شوہر کو عزت دیں گے۔ یہ عزت بہت ضروری ہے۔ یہ پیسہ ویسا کسی کام نہیں آتا، اور پیسے کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوتا۔ بڑے بڑے امیر لوگ میں نے دیکھے ہیں جو خوش نہیں ہیں، جن کی آپس میں علیحدگیاں اور طلاقیں ہو گئی ہیں، تو یہ پیسہ تو نہیں تھا نا۔ ایک کہتا ہے مجھے عزت نہیں ملی، دوسرا کہتا ہے میں عزت کے قابل تھا، مجھے عزت نہیں ملی۔ تو یہ اناؤں کو ذرا سائڈ پہ کر دینا چاہیے۔ صبر اور شکر ہمارے اسلام میں بھی ہے۔ صبر کریں، شکر کریں، بس الحمدللہ الحمدللہ پڑھتے رہیں۔ یہ شکر جب ہم کریں گے نا اور ہم اللہ کے زیادہ قریب ہو جائیں گے نا، تو ہمارا یہ دماغ بھی سکون سے آ جائے گا، پرسکون ہو جائے گا۔ تہجد پڑھیں، نفل پڑھیں، اللہ سے دعا مانگیں، لوگوں سے جا کے مشورے نہ کریں بیکار قسم کے۔ ٹارچر دیتے ہیں، پھر کچھ آدمی بھی ہوتے ہیں جو مینٹل ٹارچر دیتے ہیں، فزیکل ٹارچر بھی دیتے ہیں۔ بدزبانی بہت زیادہ عام ہو گئی ہے ہمارے یہاں، بہت زیادہ عام ہو گئی ہے۔ تو جب عزت نہیں ملے گی نا بیوی کو، میں اس دن ایک کسی مفتی صاحب کا جو ہے نا مسئلہ پڑھ رہی تھی، وہ کسی کے بارے میں بتا رہا تھا کہ میرے پاس ایسی ایسی خواتین آتی ہیں کہ وہ کہتی ہیں کہ اب آدمی جو ہے نا ہمارے پاس آ کے لٹرلی کہتا ہے، معافیاں مانگتا ہے، بیگ کرتا ہے، قدموں میں پڑ جاتا ہے کہ ہمیں معاف کر دیں۔ وہ بیوی کہتی ہے کہ نہیں، اس نے اتنا برا سلوک میرے ساتھ کیا ہے کہ میں نے اس کو معاف نہیں کرنا، بس۔ یعنی کہ وہ اس لمٹ تک پہنچ جاتا ہے سارا کچھ معاملہ کہ وہ نہیں بن پاتا پھر۔ تو اس لمٹ تک نہیں پہنچنا چاہیے۔ بات کو ادھر ہی سنبھال لینا چاہیے، بات کو پکڑ لینا چاہیے۔ عدم برداشت ہے، ہمارے یہاں برداشت ہی نہیں رہ گئی۔ اگر ایک کوئی بدتمیزی کرتا ہے تو دوسرا تھوڑی دیر کے لیے چپ کر جائے، بعد میں اس سے بات کر لے، جب حالات پرسکون ہو جائیں اور ٹھیک ہو جائیں تو پھر اسے کہیں کہ تم نے یہ کام اچھا نہیں کیا تھا میرے ساتھ، تم نے مجھے یہ بات کی تھی، مجھے بہت بری لگی ہے۔ اور سب سے بڑی بات میں ایک کہنا چاہوں گی بچوں کو بھی اور ماؤں کو اور جو بھی ہیں کہ آپ کسی کی بیٹی کو لے کے آتے ہیں اس کو عزت تو دیں، اور دوسرا یہ کہ اس کے ماں باپ کے بارے میں آپ نے کبھی بری بات نہیں کرنی۔ بیوی سب کچھ برداشت کر سکتی ہے، اپنے ماں باپ کی، اپنے گھر والوں کی تذلیل نہیں برداشت کر سکتی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ختم بات، فل سٹاپ۔ تو یہ تو خیال رکھنا ہے نا۔ انہوں نے اپنی بیٹی آپ کو دے دی۔ بیٹی کتنی پیاری ہوتی ہے جن کی بیٹیاں ہیں۔ ماؤں نے بھی پیدا کر کے پل پل بڑا کیا ہوتا ہے، باپوں نے بھی ان کو بہت پیار دیا ہوتا ہے، اپنی گھر کی شہزادیاں ہوتی ہیں، اور دوسرے گھر میں آ کے ان کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا جاتا ہے۔ تو یہ نہ کریں ان کے ماں باپ کو، کیونکہ ان کو اپنے ماں باپ بہت پیارے ہوتے ہیں۔ آپ کی نظر میں جو مرضی ہو، جب آپ لے کے آتے ہیں ان کی بیٹی کو عزت دیتے ہیں تو ان کے گھر والوں کو عزت دیں۔ اور پھر مائیں، میں ماؤں سے ہاتھ جوڑ کے درخواست کرتی ہوں، پلیز اپنے بچوں کو سمجھائیں، اپنے بیٹوں کو سمجھائیں، بیٹیوں کو بھی سمجھائیں، لیکن اپنے بیٹوں کو الٹی مت نہ دیں کہ کوئی بات نہیں، اس کو چھوڑ دو، اس کو ماں باپ کے گھر چھوڑ آؤ، اس کا بیٹا نہیں ہے، یا یہ تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی، یا ہمارے ساتھ سو کالڈ اچھا سلوک نہیں کرتی، ٹائم پہ کھانا نہیں بنا کے دیتی، بیمار ہے، بچہ ہونے والا ہے، سو واٹ، ہم نے بھی کئی بچے پیدا کیے، ہم بھی اس دور سے گزرے ہیں، ہم نے تو کبھی ایسے نہیں کیا۔ ہر انسان کی جو ہے نا طبیعت، پریگننسی فرق ہوتی ہے۔ کئی خواتین کی طبیعت ہی نہیں خراب ہوتی، کئی لوگوں کو پہلے دن سے اتنی طبیعت خراب ہوتی ہے، اور اتنی ویکنیس ہوتی ہے، اور وامٹنگز ہوتی ہیں، اور وہ کچھ کھا نہیں سکتی۔ تو کیا ہمارا فرض نہیں ہے کہ ہم ان کا خیال رکھیں؟ وہ آپ کی بیٹی کی اولاد پیدا کرنے جا رہی ہے، اور ہم اس کے اوپر ظلم ڈھا رہے ہیں، ہم اس کے ساتھ برا سلوک کر رہے ہیں، تو پھر اللہ تو دیکھ رہا ہے نا۔ بچے کو اور بیٹے کو اپنی شے نہ دیں کہ ہاں کرو اور برا سلوک کرو، یہ اسی قابل ہے، ہم دوسری لے آئیں گے، کوئی بات نہیں۔ یہ بہت عام بات ہے، ہم دوسری لے آئیں گے، اور دوسری آئے گی اس کا بھی جو ہے نا خام خراب کریں گے، کیونکہ یہ تو آپ کے گھر کی عادت ہی ہے کہ آپ نے تو عزت نہیں دینی۔ تو بس تربیت کریں، اچھے بیٹوں کی تربیت کریں، اچھی باتیں انہیں سکھائیں، اور جو آتی ہے اس کا خیال رکھیں، اور یہ سوچیں کہ آپ اس کو لے کے آئے ہیں اللہ سے معاہدہ کر کے، تو آپ نے برا سلوک نہیں کرنا، میں نے اس کا خیال رکھنا ہے، اس کو خوش رکھنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ بس یہی آج کی بات ہے۔
اور آپ لوگ بھی مجھے مشورہ دیں، اور بھی کوئی بات ہے آپ لوگوں کے خیال میں جس سے طلاقیں ہوتی ہیں اور برے حالات پیدا ہوتے ہیں، تو آپ یہ بھی مجھے ضرور بتائیں۔ مجھے جو کچھ سمجھ آیا میں نے آپ کو بتا دیا۔ میں ایک بات اینڈ میں کہنا چاہتی ہوں، پیار نہ دیں، چلیں، نہیں دینا چاہتے نہ دیں، پر بے عزتی نہ کریں۔ عزت بہت ضروری ہے، عزت دیں۔